हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज शेयर करूंगी और उम्मीद करती हूं कि आप वीडियो को स्किप किए बगैर इस वीडियो को पूरा देखेंगे और साथ ही इसे लाइक भी करेंगे। तो आज हम बात करेंगे लफ्ज़ डरो मत के बारे में और देखेंगे कि कलाम मुकद्दस में इसका जिक्र कितनी दफ़ा आया है और खुदा जो है ये बार बार डरो मत का लफ्ज़ बाइबल में ये बोल बोल के लफ्ज़ खुदा हमें क्या कहना चाहता है, खुदा हमें क्या मैसेज देना चाहता है। तो डरो मत का लफ्ज़ जो है वो बाइबल में 365 दफ़ा आया है। क्या आप इस बात का यकीन करेंगे? क्या ये सिर्फ़ एक इत्तेफाक हो सकता है कि डरो मत का लफ्ज़ जो है वो बाइबल में 365 दफ़ा आया है? ये हरगिज़ इत्तेफाक नहीं हो सकता, क्योंकि खुदा हमें डरो मत का लफ्ज़ बाइबल में 365 मरतबा कह के हमें इस बात का यकीन दिलाता है कि खुदा साल के 1-2 दिन में हमारे साथ नहीं बल्कि वो साल के 365 दिन में हमारे साथ है। और वो कहता है कि डरो मत, चाहे ज़िंदगी में किसी तरह की कोई भी मुश्किल सिचुएशन आ जाए, चाहे कैसे भी हालात पैदा हो जाए, चाहे कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम ज़िंदगी में क्यों ना आ जाए, तो भी हमारा ज़िंदा खुदा हमें इस बात की यकीन दहानी कराता है कि वो साल के 365 दिनों तक हमारे साथ है। क्योंकि वो कहता है कि मैं ना ही तो कभी तुझसे अपना मुंह मोड़ूंगा और ना ही कभी तुझसे मैं दस्तबरदार होगा। वो कहता है कि मैं तुझे कभी ना छोड़ूंगा। खुदा ना ही तो कभी हमें छोड़ता है और ना ही वो कभी हमसे दस्तबरदार होता है, बल्कि वो कहता है कि तू मत डर, मैं तेरे साथ हूँ, हरासा ना हो क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। तो खुदा तो 365 दिन साल के हमारे साथ रहता है, लेकिन सवाल यहाँ पे ये उठता है कि खुदा तो साल के 365 दिनों तक हमारे साथ है, लेकिन क्या हम साल के 365 दिनों तक खुदा के साथ चलते हैं या नहीं? आपने 365 दिनों में खुदा को कितने दिन दिए हैं? वो तो हमें सारे ही दिन देता है। वो तो सभी दिनों के लिए हमें तसल्ली देता है कि वो हमेशा हमारे साथ है। वो हमें इस बात का यकीन दिलाता है कि वो दुनिया के आखिर तक हमारे साथ है। तो हमें भी इस बात पे गौर व फिक्र करना है कि खुदा तो हमेशा हमारे साथ है। क्या जैसे खुदा हमारे साथ है हम भी उसी तरह से खुदा के साथ चलते हैं, या फिर बस 1 हफ्ता, 2 हफ्ते, 2 महीने या फिर कुछ महीनों तक साथ चल के बीच में ही अपना रास्ता जो है वो बदल लेते हैं और अपनी राह से मुड़ जाते हैं? तो आपने इस बात का जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर देना है। गॉड ब्लेस यू। आइए हम दुआ करें। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तू जो नहायत अजीम है, खुदा तू जो बुजुर्ग खुदा है, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा इस वक्त के लिए, खुदा इस घड़ी के लिए, खुदा इन सांसों के लिए, खुदा जो आपने हमारी ज़िंदगी में बख्शी है, मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदा कि तू हर वक्त, खुदा हर पल, खुदा हमारे साथ रहता है। खुदा तू कभी भी खुदा हमें अकेला और तन्हा नहीं छोड़ता। खुदा तू कभी भी खुदा हमें मायूस नहीं रहने देता खुदा, बल्कि खुदा तो अपने कलाम के वसीला से अपने लोगों से बात करता है और उन्हें इस बात की दिलेरी देता है खुदा के तो हमेशा उनके साथ है। खुदा तेरा वादा है खुदा कि तू दुनिया के आखिर तक खुदा अपने लोगों के साथ है खुदा,
اور خداوند تو اپنے لوگوں کو تسلی دیتا ہے اس بات کی کہ ڈرو مت، گھبراؤ مت، کیونکہ خداوند تو ہمارے ساتھ ہے، تو ہماری تسلی ہے خداوند، جو خداوند ہمارے بوجھ کو اپنے اوپر اٹھا لیتا ہے خداوند تو ہماری فکر کرتا ہے خداوند، اسی لیے خداوند تو کہتا ہے کہ اپنی فکریں مجھ پہ ڈال دو کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیرے پیار کے لیے، تیری محبت کے لیے خداوند، تیرے پاک روح کی دلیری کے لیے خداوند جو تو ہمیں دیتا ہے، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیرے زندہ کلام کے لیے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، کہ اس کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سیکھتے ہیں خداوند اور برکت پاتے ہیں خداوند، اور جتنے لوگوں نے بھی خداوند اس کلام کو خداوند اس وقت اس ویڈیو کے وسیلہ سے اس میسج کو سنا خداوند، ان کے لیے بھی خداوند میں تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خداوند، وہ بھی اس بات کو سوچیں اور سمجھے خداوند، اس پہ غور و فکر کرے خداوند کہ تو خداوند ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ کیا ہم بھی خداوند اس طور سے تیرے ساتھ چلتے ہیں جس طور پہ تو چاہتا ہے کہ ہم تیرے ساتھ چلے خداوند؟ اور اگر خداوند ہم اس طور پہ نہیں چل پاتے خداوند تو خداوند ہماری مدد اور رہنمائی کر خداوند، ہمیں توفیق دے خداوند، تاکہ خداوند ہم پورے طور سے خداوند روح اور سچائی کے ساتھ خداوند ہر طرح کا مشکل حالاتوں کا سامنا کرتے ہوئے خداوند، ہر طرح کی مشکل سچویشن سے گزرتے ہوئے خداوند تیرے ساتھ خداوند وفاداری سے چلتے رہے، ایمانداری سے چلتے رہے خداوند، اور تیرے ہی نام کو اونچا کرتے رہے خداوند، کیونکہ خداوند جب تو ہمارے ساتھ ہے خداوند تو دشمن شریر خداوند ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ خداوند تو نے ہمیں اختیار دیا ہے سانپوں اور بچھوؤں کو کچلنے کا اور دشمن کی ساری قدرت پہ غالب آنے کا، اور یسوع تیرے نام سے ہم دشمن کی ساری قدرت پہ غالب آتے بھی ہیں خداوند یہ پاک روح کی دلیری خداوند ہمیشہ ہماری زندگیوں میں قائم رہے خداوند، تیرا فضل والا ہاتھ خداوند ہمیشہ ہم پہ بڑا رہے خداوند، تاکہ خداوند ہم تیرے کلام کو پڑھیں، اس سے نصیحت کو حاصل کریں خداوند، اور اس کلام کی باتوں کو خداوند دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائے خداوند، اور بہت ساری روحوں کو بچانے کا وسیلہ بنے خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اپنے لوگوں کو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دینا خداوند، اگر خداوند ان کی زندگیاں خداوند کسی بھی وجہ سے خداوند تیری حضوری سے خداوند دور چلی گئی ہیں، تیری حضوری سے ہٹ گئی ہیں، یا کسی طرح سے بھی خداوند کسی بھی وجہ سے خداوند یہ تجھ سے ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں خداوند، تو ہر طرح کی خداوند ڈیلے کی اسپرٹ کو یسوع کے نام سے ان کی زندگیوں سے نیست و نابود کرتی ہوں خداوند، تو انہیں ریکنیکٹ کر خداوند، انہیں بحال کر خداوند، تاکہ یہ نئے سرے سے خداوند تجھ سے جڑ جائے خداوند، تیری حضوری میں جھکے تجھ سے مانگے، کیونکہ خداوند تو مانگنے والوں کو دیتا ہے خداوند، کیونکہ تو ہمارا باپ ہے جو ہماری فکر کرتا ہے، جو کبھی بھی ہمیں تنہا اور اکیلا نہیں چھوڑتا۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اپنے لوگوں کو چھونا، بلیس کرنا، اور اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دینا۔ یسوع تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیری حمد ہو، تیرا ہی شکر کرتی ہوں۔ آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو، پریز دا لارڈ، ہالیلویا۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے، خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ گاڈ بلیس یو، آمین۔